ڈبلیو ایچ او کی طرف سے جاری کی گئی اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 2001 سے 2013 کے درمیان 43 لاکھ لوگوں کی جانیں بچائی گئیں، جن میں 39 لاکھ بچے تھے جن کی عمر 5 سال سے کم تھی۔ ڈبلیو ایچ او کے مطابق ہر سال ایسے لوگوں کی تعداد میں اب اضافہ ہو رہا ہے۔ اس مرض کو ختم کرنے کے لیے پیش رفت جاری ہے، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ یہ پیش رفت بے مثال ہے۔ 2004 میں ملیریا کے خطرات کا سامنا کرنے والوں میں سے صرف 3% لوگوں کو ملیریا سے بچاؤ کے لیے استعمال ہونے والی جالیاں حاصل تھیں، لیکن اب یہ تعداد بڑھ کر 50% تک پہنچ گئی ہے۔ اس کے علاوہ مرض کی تشخیص کرنے والے آلات میں بھی بہتری آئی ہے، اور پہلے سے زیادہ لوگوں کو اس بیماری سے بچاؤ کے لیے ادویات بھی مہیا کی جا رہی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں اس بیماری کا مکمل خاتمہ کرنے والے ممالک کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ خزن فرحیدر، بی بی سی نیوز۔